پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کا کہنا ہے کہ کراچی کے لیے آرٹیکل 149 کا نفاذ وفاق کے خلاف سازش ہے، ایسی تجویز دینے والے کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ قومی اسمبلی میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے خورشید شاہ کا یہ کہنا ہے کہ کراچی کے لیے آرٹیکل 149 کا نفاذ وفاق کے خلاف سازش ہے، ایسی تجویز دینے والے کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے سنتے ہیں۔ میں نے تو مطالبہ کر رہا ہوں کہ ان کو قانون کے کٹہرے میں لانا چاہیے کہ آئین کے اس 149 کے شک کو جس طریقے سے اس نے تشریح کی ہے وہ تو فیڈریشن کے خلاف کنسپائریسی۔